Alhamdulillahillazi ja'alana minal mutamassikina bi wilayati amirul mu'minin. Haydar, haydar. صحیفے ہیں یہ سناہا ہے وہ قصیدے ہیں تو ولی اور مرتضی تو علی تو ہی ایلیا تیرا رتبہ سب پہ ہوگا روز محشر عاشقاں اس سے ناتا ہے یاد مشکل میں وہ ہی آتا ہے جب بھی بچہ کوئی گرا یا علی کہہ کے دی صدا اس قدر ہے ان کنیزوں کو علی پر اعتبا خریدنے والا ایک مڑ مڑ کے جھانکنے والا ایک سوتا ہے مطمئن ایک ڈرتا ہے رات دن شیخ قسمت دیکھ نسبت میری ہے بھر تیری آ قیام کے اندر یہی حج اور طواف کا محور اس کے نقشے قدم صفا یہی مروہ کا فاصلہ یہی سجدہ یہی کعبہ یہی رب کا رازدہ کی گوندنے والا رزق عالم میں بانٹنے والا ہے یہ فرمان مصطفیٰ سو یہ برحق ہے با خدا علی رازق علی خالق کبریا کا اعتبا علی آقا علی در علی مولا
بات ہے مظہر العجائب کی روز چالیسواں ہوا ہوئی ناد علی ادا کل ہم اور غم ختم ہے اب انتظار کا میں پروانہ تیرے دیوانوں کا میں دیوانہ یا علی اے میرے امام تیرے میسم کا میں غلام تیرے کمبل کا میں نوکر جانی ساروں پر نثار ربی اللہ نا جس نے دیکھے خدا کو سجدہ کیا لاہ توحید جس کے بن جو مشیت کے رات دن یہ صداقت یہ ولایت دین کا دار و مدار بخت تھا وہ شخص اکبر جس نے جبریل کی صدا سن کر سیف لا الہ زلف کا پالیا شیر کا وقار شاہ مردہ شیر یزدہ قوت پروردگار